کراچی کی مقامی آرٹ گیلری میں تین سینئر آرٹسٹ استاد بشیر، سعید قریشی، چترا پیرتم کے فن پاروں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ شوق اور زندگی سے بھرپور رنگوں کے استعمال کرتے ہوئے مسافروں نے اپنی اپنی سوچ کو نئی جدت کے ساتھ کینوس کی زینت بنایا۔ مسافروں نے اپنے وسیع خیالات کینوس میں سمیٹے تو دیدہ زیب رنگوں کے انتخاب نے تخلیق کا حسن اور بڑھا دیا۔ اچھا کام ہے اور انوائرمنٹ بھی بہت اچھا ہے، سب آرٹسٹ کا کام بہت پیارا ہے، کام ماشاء اللہ سے بہت اچھا ہے۔ سینئر آرٹسٹ ہیں، ان کا کام لائک بہت ساری ڈیمانڈ ہے ان کی پینٹنگس کی، اور مجھے ان کی پینٹنگس دیکھ کے آئی ایم ویری سرپرائز، لائک دے آر ویری بیوٹیفل۔ آرٹ لورز کا کہنا تھا کہ ان جیسے باصلاحیت فنکار ہی آرٹ کی دنیا میں پاکستان کی پہچان ہے۔ منفرد سوچ، جدا انداز اور رنگوں کا خوبصورت امتزاج، اگر دیکھنا ہے تو پاکستان کے تین سینئر مصوروں کی پینٹنگز میں دیکھا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین نبیل احسن کے ساتھ نصر وسیع، ڈان نیوز، کراچی۔